आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिब अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूँ के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मुल्क की सियासत जिस तरह करवटें बदल रही है, लाजिम हो गया है कि पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए तमाम सियासी जमातें अपने इख्तिलाफात को बालाए ताक रख के पाकिस्तान के लिए सोचें, अवाम के लिए सोचें, और पाकिस्तान और अवाम के लिए किस तरह सोचेंगी। आज इस पर बात करने के लिए हमने मदऊ किया है अपने स्टूडियो में सैयद उस्मानुल हसन, आप जस्टिस ऑफ पीस डिस्ट्रिक्ट कोरंगी हैं। अस्सलाम वालेकुम। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं खुर्शीद अहमद साहब, आप सीनियर सहाफ़ी हैं और तज्ज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मोइनुल्लाह शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम। उस्मान साहब, आपसे आगाज़ करेंगे, आप जस्टिस ऑफ पीस भी हैं। अमन इस वक्त बुनियादी ज़रूरत है। अमन होगा तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, मुल्क में खुशहाली, इस्तेहकाम, माशी तरक्की, ये सब चीज़ें जुड़ी हुई हैं। कैसे आगे आने वाले वक्त में आप देख रहे हैं चीज़ों को बेहतर होता हुआ? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी दिस प्रोग्राम। सर, बात यह है कि अभी मैं कुछ देर पहले एक साइटेशन पढ़ रहा था जो BBC से रिलेटेड थी कि कराची जो है वो दुनिया का दूसरा ऐसा शहर बन चुका है पाकिस्तान का जो कि सयाहों के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। इसकी बेसिक रीज़न है यहाँ का होने वाला स्ट्रीट क्राइम। अब हालिया जो सिंध पुलिस की जो है वो रेशियो ऑफ स्ट्रीट क्राइम है वो 250 3 साल में लोग आम शहरी कत्ल हुए इसी शहर कराची में, और अनगिनत अब तक वारदातों में लोग अपने कीमती सामान से महरूम हो चुके हैं। सबसे पहले हमें आगाज़ ही इन चीज़ों से ले लेना चाहिए कि ये जो चीज़ें का आगाज़ है यही माशरती जो है बर्बादी का सबब है, और जब तक कि ये माशरती निज़ाम रियासत के वो लोग बेहतर नहीं करेंगे जिन लोगों के पास इख्तियारात हैं, उस वक्त तक ये चीज़ मैन्युअरिटी पे नहीं आ सकती। कैसे चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी? आपके पास क्या सजेशन है? कैसे आप बात करेंगे, कैसे आप समझाएंगे, कैसे आप राय देंगे, कैसे आप मशवरा देंगे कि यार ये ट्रैक यूं कर लिया जाए तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं? जी, बहुत अच्छा आपने सवाल किया जनाब। इसी असना में हमने कुछ अर्सा पहले एंटी स्ट्रीट क्राइम फोरम कराची एक रजिस्टर्ड कराई इदारों में, और उसमें हमने मुख्तलिफ जो है वो शोबा हाय ज़िंदगी से लोग जो रिलेटेड लोग थे, जिसमें सहाफ़ी थे, डॉक्टर्स थे, टीचर्स थे, वकला थे, जजेस थे रिटायर्ड, उनको इस फोरम में शामिल करके सिंध पुलिस से लेके जो है वो रेंजर्स के इदारों तक हमने तरसील की अपनी उन बातों की कि इस तरीक़ेकार के मुताबिक जो है स्ट्रीट क्राइम पे काबू पाया जा सकता है, जिसमें कम्युनिटी पुलिस का सिस्टम जो है वो बहुत बेहतर अंदाज में सिंध पुलिस को करने की ज़रूरत है, जो कि अब तक नाकाम है। जब तक के कम्युनिटी पुलिस के जो सिस्टम थे वो फ़ाल थे, उस वक्त तक के आप शायद माजी में आपने देखा हो, जब तक कम्युनिटी पुलिस सन 2000 से पहले तक फ़ाल थी, उस वक्त तक रेशियो ऑफ स्ट्रीट क्राइम बहुत कम था। आबादी भी तो बेतहाशा बढ़ रही है। खुर्शीद साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि जो कम्युनिटी पुलिस का एक हवाला इन्होंने कहा, चीज़ें कराची तो लामहदूद हद तक जो है वो फैलता ही चला जा रहा है। आबाद रकबे और आबादी दोनों, मतलब कराची एक कोने से शुरू करेंगे तो दूसरे कोने तक रात हो जाएगी, कराची ख़त्म नहीं होगा, आप घूम सकते हैं। इस इतने बड़े शहर को कंट्रोल करने के लिए क्या प्लान होना चाहिए? जनाब, सबसे पहले तो मैं आपका और वेनिस चैनल का दिल की अता गहराइयों से ममनून हूँ, मुतशक्किर हूँ कि आपने आज मुझे यहाँ बुलाया। कराची का मामला ये है कि कराची पाकिस्तान के माशी तरक्की में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लेकिन हमारे यहाँ के सिस्टम ने, जिसमें सियासतदान और बिलखुसूस अगर कहा जाए बड़ी सरकार, ये मैंने थोड़ा छोटा सा लफ्ज इस्तेमाल बस किया, इससे आगे आपकी गुंजाइश भी नहीं है, आपकी और मेरी और किसी की भी नहीं है, यहीं तक हम गुफ्तगू कर सकते हैं। वो उन्होंने कराची की हैसियत को ख़त्म करने के लिए
दारुल खिलाफा की हैसियत को ख़त्म करके इसे इस्लामाबाद शिफ्ट कर दिया। ब्यूरोक्रेसी ये- थी सर उसके पीछे। हाँ, ये कायदे आज़म की बानिए पाकिस्तान की जाए पैदाइश है, इसने उसको आपने वहाँ शिफ्ट कर दिया। फिर यहाँ सेक्टेरियन बुनियादों पर मजहबी मुनाफरत के ज़रिए, लिसानी मुनाफरत के ज़रिए लोगों को आपस में दस्तो गिरेबां कर दिया गया। जब लोगों को दस्तो गिरेबां किया गया तो फिर उन्हें हथियार भी प्रोवाइड किए गए। एक हथियार अगर कहीं से स्मगल होके आता है तो ऐसा नहीं आता, जगह जगह मुख्तलिफ चौकियां बनी हुई हैं। उसके बावजूद इस शहर में देखें हथियारों का आज़ादाना इस्तेमाल है, खुलेआम इस्तेमाल है। दो लड़के बाइक पे आते हैं, दोनों के पास पिस्टल लगी हुई है, कमीज उठाई, पिस्टल निकाली, लेके चले गए। ठीक है, सामान सब कुछ छीन लिया। और यहां तक सूरत हाल खराब है कि अगर एक बटन वाला मोबाइल भी आपने नहीं दिया तो वो बंदा मार देते हैं, इंसान मार देते हैं, जिसे मां ने 9 महीने अपनी कोख में रखा, जन्म दिया, बड़ा किया, जवान किया, उसके बाद आपने उसकी लाश गिरा दी। तो सूरत हाल शुरू ही से कराची की मुखालिफ रही और इसको एक मखसूस तरीके के जरिए जो है आपस में दस्तो गिरेबां किया गया, लड़ाया गया। ये सुन्नी है, ये शिया है, ये वहाबी है, ये देवबंदी है। और अब सूरत हाल ऐसी है कि मसाजिद पे लिखा गया है मसलके अहले बरेलवी, मसलके अहले हदीस, मसलके देवबंदी। ठीक है, ये बाकायदा मसाजिद पे लिख दिया गया। ये उर्दू बोलने वाले का इलाका है, यहाँ बलोच आबादी है, यहाँ सिंधी बोलने वाले लोग हैं, हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया। आप देख लीजिए ये सूरत हाल। जब ऐसी सूरत हाल आप बना देंगे कराची के साथ, कराची पाकिस्तान का वो वाहिद शहर है जहां पोर्ट है, पोर्ट अब बन रहा है ग्वादर। ये शुरू से पोर्ट सिटी है, कंटेनर यहां उतरते थे, कहीं और कंटेनर नहीं उतरते थे, कोई गुंजाइश नहीं थी, यहां से पूरे मुल्क में माल सप्लाई होता था। उसी शहर को तुमने डिस्टर्ब किया, उसी शहर में बदअमनी फैलाई, उसी शहर के मसाइल को, उसी शहर को मसाइल में खड़ा किया और फिर लूटते रहे उस शहर के मसाइल को। ये सूरत हाल आपने बनाई। सर हम भी तो इस्तेमाल हुए ना, यहाँ के रहने वालों ने कौन सा कम क्या लफ्ज मैं इस्तेमाल करूं, बहुत ही नर्म करके कह रहा हूं कि क्या नहीं किया इस गारत चमन में। यकीनन बैरूनी हाथ मुनव्वस हो सकते हैं, लेकिन आप भी तो इस्तेमाल हुए। मोइनुल्लाह शाह साहब क्या कहते हैं, कराची की तबाही में क्या अपनों के हाथ शामिल नहीं है? सैयद उस्मान उल हसन साहब ने जिक्र किया, मुल्की हालात के पेश नज़र जो आपने बात की, कराची के अमन की, मुल्क के मौजूदा सूरत हाल के बारे में खुर्शीद साहब ने अपनी गुफ्तगू की। मैं ये कहता हूँ कि अगर आप इस शहर को पुरसुकून देखना चाहते हैं और अमन बनाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले तालीमी माहौल को बेहतर करना होगा। जब इल्म नहीं होगा तो शऊर नहीं होगा, और जब शऊर नहीं होगा तो ये सारे मामलात, ये ख़राबियों की जड़ है। हमारी तवज्जो नहीं है, किसी की भी तवज्जो नहीं है, ना हुकूमत की है, ना इंतज़ामिया की है, ना आवाम की है, ना हमारी ख़ुद की है कि हम तालीम के मामलात में बेहतरी लाएं। हमारी दरसगाहों में, हमारे स्कूलों में बच्चे सिर्फ़ और सिर्फ डिग्रियां तो हासिल करते हैं, इल्म हासिल नहीं करते। और यही वजह है कि जब सिर्फ आपके पास डिग्री होगी, इल्म नहीं होगा, तो आप बेरोज़गार होंगे, और जब आप बेरोज़गार होंगे तो आप वारदातें करेंगे। उसके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं? जिन्होंने उनको इल्म नहीं दिया, जिन्होंने तालीम के माहौल को बेहतर नहीं बनाया, जिनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं। महकमे तालीम है, इंतज़ामी उमूर के लोग भी हैं, हुकूमत भी है, सब हैं। लोगों का भी काम है, आवाम की भी ज़िम्मेदारियाँ हैं। हम सारी ज़िम्मेदारियाँ हुकूमतों पर डाल देते हैं, चाहे किसी की भी हुकूमत हो, हमें उससे ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन हमारी भी अपनी भी ज़िम्मेदारियाँ हैं कि हम क्या देखते हैं कि हमारी औलाद कहाँ जा रही है। हमारे बच्चे दरसगाहों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करते हैं या किसी और डगर पे जा रहे हैं, तो हम अपनी ज़िम्मेदारियों से बरियुज़्ज़म्मा हो गए। यही वजह है मुआशरे की ख़राबी पैदा हुई है। और जब मुआशरा ख़राब होता है तो फिर लोग लसानियत में भी जाते हैं, मजहबी फ़रक़ावारियत में भी जाते हैं, रॉ मटीरियल मिलता है ना फिर इन सबको वो जो अवाम का
جب آپ کہہ رہے ہیں شعور نہیں آیا, آپ کے پاس تعلیم نہیں آئی, شعور نہیں آیا, اس کے بعد تو آپ را مٹیریل ہیں. جی ہم بنیادی چیزوں کو کمزور کر دیتے ہیں نا. جب ہماری بنیادیں کمزور ہوتی ہیں تو اسی لیے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اس کو بہتری کرنے کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. بالکل صحیح. جو معین اللہ شاہ صاحب فرما رہے ہیں, تعلیمی انحطاط کا حوالہ انہوں نے واضح کیا کہ جب آپ تعلیم نہیں دیں گے, شعور نہیں دیں گے, پھر وہ اگر اس کے ہاتھ میں کوئی چیز آئے گی تو وہ نقصان کرے گا نا. جہل کے ہاتھ میں ہتھیار کا مطلب ہے فساد. کیسے اس سارے معاملے کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے عثمان صاحب؟ میری 2 دن پہلے, میں ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی ڈسٹرکٹ کورنگی کا ممبر بھی ہوں. 2 دن پہلے ایک جو ہے کمشنر کراچی نے اجلاس بلایا, اور اس اجلاس کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر کورنگی نے بھی ایک میٹنگ کال کی چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے. ٹھیک, میرے پاس کچھ اسٹیٹکس ہیں جو میں آپ کو جی ضرور بتانا چاہوں گا. دیکھیں, یہ میں صرف آپ کو ایک ڈسٹرکٹ کی بات کر رہا ہوں, کورنگی کی, صرف ڈسٹرکٹ کورنگی کی. اس میں ٹوٹل جو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں وہ 138 صرف رپورٹ جو ہوئے ہیں ایوریج 18 ایئرس کے ہوئے ہیں, 18 سال کے, جس میں بیٹنگ آف فزیکل ٹارچر ہے. کچھ ایشوز جو بچوں کے آپ نے سنے ہوں گے, میں میڈیا پہ بیٹھ کے نہیں بول سکتا, کہ جو ٹچنگ پوائنٹ آف ویوز ہیں ان کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. اس میں ایک 146, اور اس میں ادر ہراسمنٹ میں اور ریپ کیٹیگری میں 132 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. یہ ٹوٹل فگر بنتا ہے آلموسٹ 400 پلس. اب آ جائیں اویئرنیس آف ایجوکیشن, جو سید معین اللہ شاہ صاحب جو ہمارے سینئرز میں بھی ہیں اور انتہائی قابل شخصیت کے حامل ہیں. شاہ صاحب نے بولا علمی فقدان, بیسکلی اڈاپٹ دی کوڈ آف کنڈکٹ, اٹ از دی گڈ پالیسی آف یور آرگنائزیشن. ہوتا کیا ہے کہ ہم جب اپنے چھوٹوں کو تربیت دینے کے لیے کوشش کرتے ہیں تو حتمی طور پہ ان کو وہ ماحول جو پیچھے سے مل رہا ہوتا ہے, جو ہر کسی کے ایریے کا اپنا ایک ماحول ہوتا ہے. سب سے پہلا ماحول آپ کے گھر کا ہوتا ہے. گھر کے ماحول میں اگر آپ تہذیبی اور تمدنی اور ایک علمی شخصیات موجود ہیں تو بچوں کا دھیان ہمارے موبائلوں پہ آج کل بڑا فوکس آپ نے دیکھا ہوگا. جی, بچے آج کل موبائلوں میں بڑے بزی رہتے ہیں. جب موبائلوں کی بچے غلط استعمال کرتے ہیں تو وہ ادب بھول جاتے ہیں, اور جب وہ ادب بھول جاتے ہیں تو وہ اساتذہ کا ادب بھولنے کے بعد نہ تو ایک اچھے شہری بن سکتے ہیں, اور نہ ایک اچھے بیٹے بن سکتے ہیں, اور نہ ایک اچھے انسان بن سکتے ہیں. بیسیکلی فقدان ہمارے گھروں کی تربیت کا ہے. اگر ہمارے گھروں سے تربیت بہتر ہونے شروع ہو جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جو شاہ صاحب نے بولا ہے کہ علمی فقدان وہ بھی بہتر ہوگا. خورشید صاحب, عثمان صاحب واضح کر رہے ہیں کہ تربیت میں بھی کمی آ گئی ہے. مطلب اب ماں باپ کیا تربیت کریں, وہ خود موبائل میں لگے ہوئے ہیں, پھر کیا ہوگا؟ اصل میں بنیادی بات یہ ہے کہ موبائل تو ایک ٹیکنالوجی ہے, ٹیکنالوجی کبھی غلط نہیں ہوتی. اچھا, ٹھیک ہے, اس کا استعمال غلط ہوتا ہے اور اس کا استعمال صحیح ہوتا ہے. جسٹ فار ایگزامپل لسن می, ایک ڈائنامیٹ ہے, اس سے ہم کہیں تخریب کاری کا کام لے لیں, یا پہاڑ توڑ لیں, یا ہم پہاڑوں میں راستہ بنا لیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. اب معاملات یہ ہیں کہ ہمارے یہاں پر بچوں کے ہاتھ میں جو موبائل ہے اس سے ہم اسے قطعی طور پر روک نہیں سکتے. ٹھیک ہے, ٹیکنالوجی سے اگر کوئی یہ چاہے کہ روک دے, وہ بچہ یہاں نہیں تو وہ باہر اس کو کرے گا, اور باہر کو وہ کام کرنا زیادہ خطرناک ہوگا کیونکہ کوئی واش نہیں ہے اس کے اوپر, کوئی دیکھ نہیں رہا اس کو. لہٰذا ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اوقات مرتب کریں. جی بچہ اس وقت اسکول گیا, ٹھیک ہے, اس وقت اسکول سے آیا, یہ اس کے کھانے کا ٹائم ہے, یہ اس کے جو ہے سونے کا ٹائم ہے, یہ اس کے موبائل کا ٹائم ہے, یہ اس کے ہوم ورک کا ٹائم ہے. اس پہ توجہ دینا بہت ضروری ہے. جن بچوں کے ساتھ یہ توجہ دی جاتی ہے ان کی بہتری کی راہیں ہوتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آیا توجہ دینے کے باوجود وہ بچہ کرمنل بن جاتا ہے, وہ بچہ آگے جا کے ایک مفید شہری نہیں بنتا, وہ بچہ جا کے پاکستان کے حق میں بات نہیں کرتا, اس کی مخالفت میں کھڑا ہوتا ہے. ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ ہمارا اپنا جو سسٹم ہے
बुनियादी तौर पर पाकिस्तान सरमायादाराना निजाम के चुंगल में जकड़ा हुआ है। फिर इसके ऊपर जागीरदार, इसके ऊपर सरमायादार, इसके ऊपर नौदौलतिये, इसके ऊपर वडेरे, इसके ऊपर खवानीन, इसके ऊपर सरदार, इनका कंट्रोल है। मैं ये अच्छी तरह से जानता हूं कि बलूचिस्तान का एक सरदार कराची ग्रामर का तालिब इल्म रहा, लेकिन उसके इलाके में कराची ग्रामर तो दूर की बात है, उससे 50% कम का भी एक सिंगल स्कूल नहीं नजर आता। अच्छा, आप अब बात को जो मैं समझ रहा हूं कि जहां भी जुल्म हो रहा है ना, अब इस हम कैटेगराइज अगर कर लें तो बात जालिम और मजलूम की है। बात ये नहीं है कि कोई किसी पे जुल्म कर रहा है, कोई पंजाबी, सिंधी, बलोची, पठान, सिंधी पे जुल्म कर रहा है, पंजाबी पे कर रहा है, बलोच पे कर रहा है। तो अब बात फिर जालिम और मजलूम की हो गई। एक कैटेगरी हो गई जुल्म करने वालों की, एक कैटेगरी हो गई जुल्म सहने वालों की। कब तक जुल्म सहते रहेंगे? बिजली का यूनिट क्रॉस कर चुका है लिमिट हमारी इस्तिताअत से, क्या होगा? देखें, बात चली मुल्क की सूरत हाल के ऊपर, तालीम पर गई, वडेरा शाही पर आई, और अब कि बिजली के यूनिट पर आ गई है। बिजली का यूनिट इतना हिफ्ज हो गया है अब लोगों को कि लोग अब सब कुछ भूल गए हैं। सर, लोग मतलब घर की सामान बेचकर जो है बिजली का बिल भर रहे हैं। मोइनुल्लाह शाह साहब, एग्जैक्टली नहीं, मैं बिजली के बिल के ऊपर नहीं जा रहा हूँ। मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम बिजली के यूनिट पे तो बहस करते हैं, ये बिजली आ क्यों नहीं रही, कहाँ बनती है, ये सप्लाई क्यों नहीं होती, लोगों को उसकी सहूलतें क्यों नहीं मिलती, इस पर कोई तवज्जो नहीं है। बताने वाली जो कुव्वतें हैं, जो हुकूमतें हैं, वो भी नहीं बताती कि भाई आया इसकी मजबूरी क्या है, लोड शेडिंग हम करने के लिए मजबूर क्यों हैं। उनकी वजूहात तो होती है ना, कोई वो बयान करें, लोगों को बताएं तो सही। आवाम परेशान है, आवाम भी एक ही लाइन पे चल पड़ी है, बिजली का यूनिट 200 से ऊपर ना जाए वरना इतना बिल हो जाएगा, 201 हो जाएगा तो इतने का बिल हो जाएगा। आवाम का जहन इस पर आ गया है, किसी को ये नहीं पता कि ये बिजली की लोड शेडिंग होती क्यों है, क्या मजबूरियां हैं। आवाम को ये जिम्मेदारी बताने की, ये जो जिम्मेदारी है ये हुकूमतों की है, ये उसके जिम्मेदार हैं। मतलब फिर मैं नहीं समझूं, ये हुकूमतें हैं, वो बता दिया सर। मोइनुल्लाह शाह साहब सहाफी हैं, आपकी जिम्मेदारी है, आवाम के सामने हकायक रखना आपकी जिम्मेदारी है, आवाम को सच बताना आपकी जिम्मेदारी है, आवाम को अच्छा बुरा ये सब तमीज देना आप राय अम्मा हमवार करते हैं, आपकी जिम्मेदारी है। मैं इसमें एक बात को वो आपकी करेंगे, हाँ, काट रहा हूं। बात दरअसल ये ऐसी बात नहीं है, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। हमारी जितनी जिम्मेदारी है वो एक अलग बात, सीधी सी और साफ और क्लियर बात यह है कि जब एक माशरा मुख्तलिफ लोगों के चुंगल में जकड़ा हुआ है, उसे आप आजाद नहीं करेंगे तो पॉलिसी यही लोग बनाएंगे। तो आजाद कैसे, मतलब वो खुद मुट्ठी खोल दे आपको आजाद करने के लिए? मेरी आप बात सुन ले, मेरी आप उसका मैं हल बताता हूं, जब तक इन लोगों की बालादस्ती कायम रहेगी, आप क्या ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सहाफत आजाद है? मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूं, छोटी सी मिसाल। अमेरिकन सदर जो इलेक्शन लड़ रहा है उस पर फायर होता है, उसकी खबर चलती है, उस पे बाकायदा टॉक शो होते हैं, लेकिन फलस्तीन में मासूम बच्चे ज़िबा हो रहे हैं, उस पे टॉक शो नहीं होता। होते हैं सर, बहुत कम होते हैं। बन्नू का वाकया है, दिखाया नहीं गया, बड़े बड़े चैनल्स ने बन्नू का वाकया नहीं दिखाया, लेकिन बांग्लादेश में सोशल मीडिया की इंफॉर्मेशन पे बात नहीं हो सकती। सुने मेरी आप बात, सोशल मीडिया तो बेलगाम है, बेलगाम नहीं, खबर आप कहीं भी उड़ा दें। वहां गिरफ्तारियां हुई हैं, ऐसी बात नहीं है। सोशल मीडिया से हट के ये बाकायदा सबूत है कि वहां गिरफ्तारियां हुई हैं, वहां जुलूस निकले हैं, वहां झंडे लिए गए और उस जुलूस के अंदर लोगों ने फायरिंग की है, ऐसी बात नहीं। खुर्शीद साहब, बात ये है, कोई भी चीज अगर आप अपने डगर से हट जाएंगे ना, तो किसी भी बात को आप फैसला कुल नहीं कर सकते। हम किसी बात को अगर लेके चल रहे हैं तो उसकी
आखिरी मंजिल तक तो पहुँचें। अभी हमने एनर्जी पर बात की, एनर्जी से हम बन्नू पर चले गए। कोई भी किसी भी गुफ्तगू का कोई भी पहलू अपने अख्तिताम की तरफ नहीं गया। अच्छा, उसकी बुनियादी वजह ये है, देखें हम इस वक्त बात कर रहे हैं मुल्क की सियासत पे, अवाम के मसाइल पे। जी जी। अवाम के मसाइल का जो गुच्छा है ना, वो बहुत उलझा हुआ है। अगर वो कोई एक सिरा, हम एक सिरा पकड़ते हैं, फिर दूसरा पकड़ते हैं, फिर तीसरा पकड़ते हैं, शायद ये गुत्थी सुलझ जाए। तो बात सिर्फ इतनी है मोइनुल्लाह शाह साहब कि आप एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तज्जियाकार हैं, आपने बड़ा वक्त पाकिस्तान का देखा सहाफत के हवाले से। आप समझते हैं कि कोई ट्रैक ऐसा है कि जिस पे अगर आप कन्वर्ट होते हैं तो शायद बेहतरी की तरफ गाड़ी आगे चले? आपके जहन में कोई ऐसा लाहे अमल, कोई ऐसी पॉलिसी, कोई ऐसी राय? बिल्कुल ऐसा ज़रूरी है जी, ठीक है ना। आप दुनिया की हर काम के लिए, हर इशू के लिए गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस, सियासतदानों का इज्तिमा, अहम बैठक, टेबल टॉक, सब कुछ करते हैं ना। इसके हल के लिए, इस हल की तलाश के लिए बहुत भी अच्छी एक बात है। नशिश करें। सियासी जमातों को तमाम उसमें बिल्कुल जितने ठीक। भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको बुलाएं, बिठाएं कि इसका हल बताइए। सिर्फ हल के ऊपर जाएं, मसाइल पर ना जाएं। मसाइल पे तो रोजाना बहस होती है। आप हल निकाल के दें, हल बता दें कि क्या है, ताकि मुल्क सही सिमत पर चलना शुरू हो जाए। बिल्कुल सही है। नाज़रीन किराम, वक्त हो गया एक ब्रेक का। ब्रेक से वापस आएंगे तो मोइनुल्लाह शाह साहब ने जो तजवीज़ दी है इस पे बात का आगाज करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। उस्मान साहब, शाह साहब ने कहा है कि देखें लड़ाई झगड़े सब अपनी जगह है। ऐसा नहीं है कि मतलब एक घर में भी लड़ाई झगड़े होते हैं ना। इन दी एंड जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं पाकिस्तान बचाने की, आवाम की दादरसी की, तो शाह साहब की तजवीज़ ये है कि यार वो चौधरी शुजात साहब याद आ गए कि मट्टी पाओ, तो मट्टी पा के आगे चलने की बात है। क्या ये फार्मूला आपके जहन में है कि कुछ बेहतरी की तरफ ले जा सकता है? मैं सबसे पहले इस बात का एक छोटा सा सवाल करूंगा शाह साहब से। शाह साहब, हुकूमत बने हुए कितना अर्सा हो गया? कुछ कौन सी हुकूमत? ये जो अभी बनी हुई है नून लीग की मौजूदा, तकरीबन 2 साल। 2 साल सर, 2 साल में जुडिशली अभी तक ये फैसला कर नहीं पाई कि कितने MNA इलेक्टेड हैं और कितने MNA इलेक्टेड नहीं हैं। आपने तजवीज़ दी, बेहतरीन तजवीज़ दी कि इन सब को जो है मसाइल के हल के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को एक जगह पे हो जाना चाहिए, जिसमें ब्यूरोक्रेसी भी शामिल है। सर, अभी तक तो यही समझ में नहीं आ रहा कि असम्बलियों में किन लोगों ने बैठना है, किन लोगों ने बैठ के कवानीन से लेके पॉलिसीज़ को बनाना है, जो हमारे मसाइल रोडों से लेके और जो है वो इंटरनेशनल लेवल तक के हैं, वो किस तरीके से सॉर्ट आउट होने हैं। अभी तक तो मोइन साहब 2 साल में ये बात भी सामने नहीं आई। और आपने जो तजवीज़ दी है इस पर कौन अमल दरामद करेगा, ये बात मेरी समझ में नहीं आई, ये आप ही समझाएं। खुर्शीद साहब, सर आपके तजुर्बे को कोई चैलेंज नहीं करता है। ऐवान में उस्मान साहब कह रहे हैं, ऐवान में आवाम के मसाइल पर, पाकिस्तान के मसाइल पर तो बात बहुत दूर की बात है। अभी आप फॉर्म 45 और 47 में हैं। और सबसे अहम बात जो मैंने समझी, यानी सुतूर में भी समझी और बैनु सुतूर जो कहा गया वो भी समझा, कि आप अपने मसाइल से ही नहीं निकल रहे हैं तो आप आवाम के मसाइल पर कैसे आएंगे? कैसे आएंगे सर? आवाम के मसाइल हल होंगे, आपके खुद ब खुद हल हो जाएंगे। ऐसा तो नहीं होगा कि सिर्फ आप अपने मसाइल हल करें और आवाम को 77 साल से लॉलीपॉप देते रहें। इसका एक बुनियादी हल है, ठीक है। इस मुल्क को अगर बचाना चाहते हैं, इस मुल्क को बचाना चाहते हैं तो इस मुल्क के अंदर सबसे पहला काम लैंड रिफॉर्म्स कर दी जाए, जैसे चाइना में हुई, जैसे भारत में हुई। उनके आइन से ही सारी चीज़ें ले ली जाएं, देख ली जाएं, पढ़ ली जाएं। आपके पास बड़े अच्छे लॉयर्स हैं, लैंड रिफॉर्म्स कर ली जाएं, पहला काम। और दूसरा काम यही एक एक करके चलते हैं ना, एक एक करके जरा सा ऐसे आपने कह दिया और समझे हो गया, वो जादू की छड़ी है। लैंड रिफॉर्म्स के लिए आप जो है ऐवान का रुख करेंगे, ऐसे ही है? या आप किसी और जरिए से लैंड रिफॉर्म्स करना चाहते हैं? जाएंगे तो आप ऐवान में जाएंगे? हाँ बोले ऐवान में ही जाएंगे ना। ऐवान से ही कोई रेजोल्यूशन होगा, आवाम से ही कुछ। वहां पे बैठा कौन है? जागीरदार बैठा है, खवानीन बैठे हैं, सरदार बैठा है,
ٹھیک ہے. اب یہ معاملہ ایڈمنسٹریٹو آرڈر کے ذریعے ہوگا. یہ معاملہ جیسے میری ایک بات سنیں, جیسے خورشید صاحب بات یہ ہے پاکستان کی عدالت نے نظریہ ضرورت کو جنم دیا, پاکستان کی عدالت نے اور بھی دیگر چیزوں کو جنم دیا. نظریہ ضرورت پاکستان کی عدالت نے جنم دیا, ٹھیک ہے. لینڈ ریفارمز کے معاملات کو بھی اسی طرح سے آپ نے کرنا پڑے گا. اور پاکستان میں 3 الیکشن, میری بات کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی, پاکستان میں 3 الیکشن ٹرانسپیرنٹ کرانے پڑیں گے, شفاف, تاکہ نظر آئے. اور جب یہ 3 الیکشن ہو جائیں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ پاکستان خود بخود آگے بڑھ رہا ہے. جی اب آپ بتائیے. دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت ساری بات وہی ہے کہ اگر آپ لکیر کو ہی پیٹتے رہیں گے نا تو منزل کی طرف نہیں جا سکتے. آپ اپنی کامیابی کی طرف نہیں دوڑ سکتے, آپ کامیابی کو حاصل نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو بہت ساری چیزوں کو دفن کرنا ہوگا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بہت ساری چیزوں کو بھولنا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ بہتری کی طرف آ جائیں, ہمارا ملک ترقی کی طرف چلا جائے, ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں, تو اس کے لیے بہت ساری چیزوں کو بھولنا پڑے گا. ماضی میں بہت ساری جو غلطیاں ہوئی ہیں اس پر آپ کو آنکھیں بند کرنی پڑیں گی. اس لیے ملک کی مفاد میں, ملک کے بہتر مفاد میں, ملک کو آگے لے جانے کے لیے اگر آپ صرف لکیر کو پیٹتے رہیں گے تو منزل کا تو آپ کسی مستقبل کا تو پلان کر ہی نہیں سکتے. صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ ایسا کیوں ہوا, فلاں نے ایسا کیوں کیا, 2 سال سے ہم یہ فیصلہ کیوں نہیں کر سکے, یہ 45 ہے یا 47 ہے. ان مسائل پہ الجھے ہوئے. اگر فیصلہ نہیں ہوا تو جنہوں نے فیصلہ کرنا یہ ان کی ذمہ داریاں ہیں. ساری ذمہ داریاں عوام کی جو ذمہ داری تھی عوام نے ادا کر دی. آپ نے کیا کیا, جو غلطی کی, اگر غلطی کی ہے اس کا خمیازہ بھگتیں یا پھر سب کچھ سمیٹ دیں. عثمان صاحب جو شاہ صاحب کہہ رہے ہیں بات کو ذرا سا تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ موجودہ صورتحال جو ہے نا پاکستان کی, خاص طور پہ معاشی صورتحال اور اس وقت جو سرحدوں پر تناؤ کی صورتحال ہے, اس ساری صورتحال میں جتنی سیاسی جماعتیں ہیں اگر وہ ایک قدم اپنے سارے موقف سے, یعنی اپنی ذات, اپنے قائد, اپنے لیڈر, اپنے رہبر سے ذرا سا ایک قدم پیچھے آئیں اور ذرا سا پاکستان کو آگے رکھ لیں. پاکستان ہے تو پھر ہم سب ہیں, ہماری سیاسی جماعتیں ہیں, ہمارے لیڈران ہیں, ہمارے رہبران ہیں, ہمارے قائدین ہیں. تو پاکستان کے لیے سوچ کے کیا ایک جگہ نہیں بیٹھا جا سکتا؟ اس میں سب سے بڑا جو انسان کا فطری عمل ہے وہ انا ہے اور مفادات ہیں. ہر سیاسی پارٹی یہ چاہتی ہے کہ میرا عوام میں جو رونمائی رہے وہ انتہائی پروکار رہے. اس میں وہ جھوٹ کا استعمال بے انتہا کرتے ہیں. جتنے بھی لوگ الیکشنوں سے پہلے ہمارے ایریاز میں آتے ہیں وہ مختلف ہم سے وعدے کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر جب جاتے ہیں وہ اسمبلیوں میں وہ سب چیزیں جا کے وہ بھول جاتے ہیں, اور اپنے کچھ ماں سوائے کچھ ایم این اے ایم پی ایس کے جو اپنے وعدے نبھاتے ہیں ان کے علاوہ سب اپنے مفادات کے ایک ایسے جھڑکولوں میں جھمٹ جاتے ہیں کہ وہ عوام کی طرف پھر دوبارہ الیکشن کے بعد نہیں آتے. اب آ جائیں آپ اس طرف جو شاہ صاحب نے بولا ہے کہ ایک قدم پیچھے آنے والی بات, ٹھیک ہے جی. اب شاہ صاحب یہ مجھے بتائیے کہ 2 سال میں ابھی تک اسمبلی کا جو فلور ہے وہ تمام ایم این اے اور ایم پی اے سے ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوا, اس پر کوئی بات نہیں ہوئی. ابھی تک 2 سال میں کچھ ایسے ہمیں کراچی کے اندر اسپیشلی کوئی پروجیکٹ سر ایسا نظر نہیں آتا جس پر کام ہونا شروع ہوا ہو اس 2 سال میں. اب کوئی پوچھنے والا, کوئی کرنے والا, کوئی بتانے والا. سب سے بڑی بات سر, سوری فار میں تھوڑا سا دوسری طرف جا رہا ہوں, ابھی پرسوں میں نے ایک میڈیا چینل میں سنا کہ 50 ارب روپے کی کوئی فائر وائل خریدی گئی ہے حکومت کی طرف سے, جو کہ کنٹرول کرے گی سوشل میڈیا اور میڈیا کو کہ وہ کوئی ریاست کے خلاف کر دی گئی ہے سر, وہ جی ریاست کے خلاف کوئی بات نہ کر سکے. یعنی یہ ان ممالک میں ہوتا تھا, جہاں تک میرا خیال ہے, آپ لوگ سینئرز بیٹھے ہیں, جن ممالک میں بادشاہی نظام ہوتا ہے. عثمان صاحب, ریاست کے خلاف آپ بات کیسے کر سکتے ہیں, کیوں کر سکتے ہیں آپ ریاست کے خلاف؟ کون ہوتے ہیں آپ ریاست کے خلاف بات کرنے والے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ اپنے اختلافات کو اختلافات تک رکھیں نا. آپ کا کسی سیاسی جماعت سے یا کسی انڈیویجل سے اختلاف ہے, آپ اداروں پہ کیسے چڑھائی کر سکتے ہیں؟ جو اس وقت ڈیجیٹل دہشت گردی لے کر آپ اداروں پہ چڑھ دوڑیں, تو ریاست پاکستان مقدم ہے یا آپ کی سیاسی جماعت مقدم ہے؟ معذرت کے ساتھ پہلی چیز تو یہاں جو چیز ہے نا, لوگوں
ایسا نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ صرف اور صرف ذہنی اختراع زیادہ ہے. جو مجھے پسند آتا ہے میں اس کو انتہا سے زیادہ اس میں انتہا پسندی ہے. تو اس چیز پہ کنٹرول ہونا اچھی بات. مجھے تو لگتا ہے انتہا پسندی ہماری قوم کی سرشت میں شامل ہو گئی ہے, گھٹی میں ملی ہوئی ہے. ہم ہر چیز میں انتہا پسندی کی طرف چلے جاتے ہیں. اسی لیے تو علاج کیا جاتا ہے. اسی لیے علاج کیا جاتا ہے. جب ہم خرابی کی طرف جاتے ہیں, جب خرابی کی طرف جاتے ہیں تو علاج ہوتا ہے نا, یہ ضروری ہے. اور اگر ایسا گورنمنٹ کر رہی ہے, اچھا کام کر رہی ہے, اس سے ملک کا مفاد بہتر ہے. اب یہ جو فائر آئل کا نظام بات آپ وہاں لے کے سر, میں پھر دوبارہ وہیں آؤں گا. ریاست کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے. آپ سے مراد کوئی بھی نہیں کر سکتا. ریاست کے خلاف بات کرنے کا مقصد جو ہے آپ کچھ اور نکالا جائے گا. ہاں, آپ کو شکایت ہوگی حکومتوں سے, آپ کو شکایت ہو سکتی ہے جمہوریت سے, آپ کو شکایت ہو سکتی ہے افراد سے. صورتحال جو اس وقت پاکستان کی صورتحال ہے وہ سیاسی کشمکش اور سیاسی چپقلش کے نتیجے میں جو بھی پاکستان کا حال ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. انتہائی معذرت کے ساتھ گاڑیوں کی ڈگی میں بیٹھ کر سیاستدان جاتے رہے ہیں, دروازہ کھٹکھٹاتے رہے ہیں کہ آئیے اور حکومت کیجئے. خود دعوت دے کے آپ بلاتے ہیں. اب اس وقت جو معین اللہ شاہ صاحب کی تجویز ہے, میں پھر واپس اس سارے گفتگو کو لے کر وہیں آتا ہوں کہ کیا آج پی ٹی آئی کو اپنے سارے معاملات چھوڑ کر اس بات پر نہیں اکٹھا ہونا چاہیے کہ پاکستان بچا لیں. جی عثمان بھائی, آپ سے شروع کرتے ہیں. ناٹ فار دی اونلی پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی, اس میں مختلف جو ہے ان لوگوں نے الائنس بھی کیا ہوا ہے کچھ پولیٹیکل پارٹیز نے. جی جے یو آئی بھی ہے ان کے ساتھ. اللہ آپ کا بھلا کرے. بلوچستان کی جو پاکستان, دیکھیں آپ نے ایک لفظ بولے تھے کہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. بے شک, ٹھیک ہے. اور پاکستان کی سالمیت کے لیے یہ سب سے بہترین تجویز سید معین اللہ شاہ صاحب نے دی ہے کہ سب کو ایک سٹیپ پیچھے آ کے اپنی باتیں بھلا کے ملک و قوم کی ترقی کے لیے بیٹھ لینا چاہیے. اچھا, میں آپ کی وہ ریاست والی بات کا جواب دیتا چلوں. جی. آپ نے بولا کہ ریاست کے متعلق کوئی بھی شخص, کوئی بھی انسان بات نہیں کر سکتا, تو مجھے سب سے پہلے آپ ایک بات کلیئر کر دیں کہ ریاست آپ کہتے کس کو؟ ریاست میں کہتا ہوں پاکستان کو, ریاست میں کہتا ہوں اپنے اس سرزمین کو, ریاست میں کہتا ہوں اس ملک کے مقتدر اداروں کو. ریاست سے مراد یہ ہے کہ آپ پاکستان کے وفادار ہیں, پاکستان کے وفادار رہیں. ریاست کا مطلب پاکستان کو گالی دینا نہیں ہوتا. ریاست کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جن چوروں نے ملک کو لوٹا ہے, جن سیاستدانوں نے اپنی سیاسی, کون سی ایک سیاسی جماعت بتا دیں, کوئی ایک 77 سال کی تاریخ میں جو برسر اقتدار آ کر جس نے یہ کہا ہو کہ میں تمام جو پچھلے سیاسی حوالے ہیں ان سب کو معاف کرتا ہوں اور ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھتا ہوں. جو بھی سیاسی جماعت اقتدار میں آئی ہے اس نے سارے گڑے مردے اکھاڑے ہیں, چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو, پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو. پی ٹی آئی نے کیا کم کیا تھا؟ جو سیاسی لیڈران ہیں ان کو راتوں کو گھروں سے اٹھایا گیا ہے, خواتین کو اٹھایا گیا ہے. مطلب آپ نے کیا کم کیا تھا؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ سلسلہ کہیں رکنا چاہیے یا نہیں عثمان صاحب؟ ریاست میں شامل وہ جو آپ نے ڈیفینیشن دی ہے, میں اس ڈیفینیشن پہ نہیں تھا, میں ڈیفینیشن کلیئر کرتا چلوں. ریاست میں وہ ادارے بھی شامل ہوتے ہیں جو آپ کی فلاح کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں, جس میں معین صاحب ہیلتھ بھی شامل ہے, جس میں آئی ٹی کا محکمہ بھی شامل ہے, جس میں آئل اینڈ گیس انڈسٹریز بھی شامل ہیں. اب جب تک ان اداروں میں بوگس اور ایسے لوگوں کو بھرتی کیا جائے گا جو لوگ قابل نہیں ہوں گے, تو آپ کا ملک سر کبھی ترقی نہیں کر سکتا. اب آپ آئے اس لائن پہ جس لائن کو ہم شاید کھوج رہے تھے. نااہلوں کی بھرتیوں نے بھی نقصان پہنچایا ہے, نااہلوں کی بھرتیوں نے بھی نقصان پہنچایا ہے. معین اللہ شاہ صاحب کیا کہیں گے؟ یہ میں دیکھیے میری گفتگو کا آغاز بھی یہی تھا کہ ہمارے پاس تعلیمی اداروں میں ہمیں ڈگریاں تو مل جاتی ہیں لیکن تعلیم نہیں ہے, اور اس کی ذمہ داری صرف تعلیمی اداروں پر نہیں ہے, مجھ پر خود پر بھی ہے کہ میں نے وہاں تعلیم حاصل نہیں کی, صرف ڈگری حاصل کی. یہی وجہ ہے کہ میں بے روزگار ہوں, اور وہی نااہل, وہی بوگس پھر جب اپنی سورس کی بنیاد پہ, رشوت ستانی کی بنیادوں پہ جو ہمارے معاشرے میں ایک زہر کی طرح پھیلا ہوا ہے, ان بنیادوں پہ جا کے جب وہ بھرتی ہو جاتے ہیں تو وہ اداروں کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں اور ملک کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں اور اپنے گھر کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. تو اس لیے اس کی روک تھام کے لیے آپ کو پھر دوبارہ اسی جانب آنا ہوگا کہ اپنے تعلیمی اداروں کو بہتر بنائیں, وہاں سے ایک اچھی ڈگریاں حاصل کرنے والے تعلیم یافتہ لوگ جب میدان عمل میں آئیں تو اس معاشرے کو بہتر بنا سکیں, اور ایک ایسے نظام پھر وہ سیاسی ماحول بھی بہتر ہوگا.
جب معاشرہ بہتر ہوگا تعلیمی طور پہ تو سیاسی ماحول بھی بہتر ہوگا، اور جب سیاسی ماحول بہتر ہوگا تو یہ رشوت ستانی اور یہ تمام جو تخریب کاری ہے یہ سب جڑ سے ختم ہوگی۔ شاہ صاحب اس کے لیے سب سے پہلے ریفارم جو ادا کرے گی نا وہ تمام وہ سیاسی جماعتیں ادا کریں گی جو کہتی ہیں کہ یہ پاکستان ہماری طرف سے ہے، اس پاکستان میں ہم اگر پولیٹیکل ویجز نہ کریں تو یہ پاکستان نہ رہے۔ اب میری بات سنیے گا میری بات سنیے گا عثمان بھائی کی بات اب سنیں۔ بات یہ ہے کہ میں ہوں ایک آئی ٹی کا منسٹر فار ایگزامپل، میں نے وہی لوگ بھرتی کرنے ہیں جو لوگ میرے من پسند ہیں، میں نے قابلیت نہیں دیکھنی خورشید صاحب کی، میں نے سر کی قابلیت نہیں دیکھنی، میں نے آپ کی قابلیت نہیں دیکھنی، میں نے وہ دیکھنا ہے کہ جو میری زمین پہ ہاری کام کر رہے ہیں ان سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں جو پوری زندگی کی غلامی میرے ساتھ کرنی ہے جنہوں نے، میں نے ان کو پریفیئر کرنا ہے اور ان کو نشستوں پہ لا کے بٹھانا ہے تاکہ وہی میری 17 گریڈ کا بندہ بھی میری گاڑی صاف کر رہا ہو باہر جا کے اور میرے جوتے صاف کر رہا ہو۔ یہ چیز ہمارے اندر رج بس چکی ہے معین صاحب، یہ نہیں نکلنے یہ تو والی۔ معاشرے کی تباہی کا سبب ہے نا یہ ساری چیزیں، اسی کو ختم کرنے کی بات کر رہا ہوں میں، اس کو ایک صاف شفاف، آپ الیکشن کی بات کرتے ہیں، میں کہتا ہوں صاف شفاف معاشرہ ہوگا تو سب کچھ بہتر ہوگا۔ اور اس کے لیے اگر آپ میرے شدید ترین مخالف بھی ہیں لیکن آپ نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو مجھے اسے اچھا کہنا ہوگا جب معاشرہ بہتر بنے گا۔ جی خورشید صاحب آخری 2 منٹ ہے میرے پاس، جی فرمائیے، بولیں۔ آپ نے ساری گفتگو سنی، کیسے سمیٹیں گے، کیسے سم اپ کریں گے اس گفتگو کو؟ بات یہ ہے شاہ صاحب نے جو گفتگو کی اور عثمان صاحب نے جو بات کی، میں اب بھی اس بات پر قائم ہوں کہ آپ پاکستان کا یہ جو بالادست طبقہ ہے جس نے سرمایہ دارانہ نظام میں ایک نیا جال بچھا کے لوگوں کو جکڑ رکھا ہے، اس کو توڑنے کا، اس کو ختم کرنے کا واحد حل اس ملک میں شفاف الیکشن اور لینڈ ریفارمز کا کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ایسا نہیں کیا گیا تو ان کی بالادستی قائم رہے گی، جیسا کہ ابھی یہ عثمان صاحب نے کہا، ایک شخص ہے، پڑھا لکھا شخص ہے، بہت قابل آدمی، ٹھیک ہے، لیکن اس کو جواب نہیں دی جائے گی، اس لیے نہیں دی جائے گی کہ وہ قابل آدمی، وہاں وہ ان کی بات نہیں مانے گا، ٹھیک ہے، وہاں تو انہی لوگوں کو جواب دی جائے گی جو ان کے کاسا لیس ہیں، ان کے جوتے پالش کرتے ہیں، ان کے آگے پیچھے پھرتے ہیں۔ تو وہ جو اس آدمی نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی، میں مثال دیتا ہوں اس کی بڑی، اس میں شہر میں بہت سے اسکول ہیں، لیکن ایک بچہ ایک پارسی اسکول سے نکلتا ہے او لیول کر کے اور کیمبرج یونیورسٹی سے 8 یا 9 اے گریڈ لے کے آتا ہے، اس کو فلی اسکالرشپ پہ اے لیول کی اجازت بھی مل جاتی ہے، پڑھ کے نکلتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ڈگری کیمبرج یونیورسٹی ایوارڈ کر رہی ہے، وہ آپ کے میٹرک پاس اور انٹر پاس کے بچوں سے بہت آگے ہے۔ او لیول کا بچہ بی ایس سی کے بچے کو میں نے ذاتی طور پر دیکھا ہے کہ میتھ، انگلش، فزکس، کیمسٹری پڑھا سکتا ہے، ٹھیک ہے، بہت قابل ہے، لیکن اس کے باوجود اسے نوکری نہیں ملے گی۔ تو اصل جڑ کیا ہے؟ اصل جڑ یہی ہے کہ اس بالادست طبقے کے خلاف ایک آپ نے زبردست کریک ڈاؤن کرنا ہے۔ جب تک یہ رہیں گے، جیسے کہ ایران کی مثال ہے، ساری ایران کی مثال نہ دیں، وہ ایک قوم ہے، ٹھیک ہے، ایک منتشر ہجوم ہے، بالکل الگ الگ یہاں پر بالادست طبقے کے خلاف ڈھاکہ میں جو لوگ نکلے، ڈھاکہ میں ایک قوم تھی جو نکل آئی، آپ کو اتنے جگہوں پہ بانٹ دیا گیا ہے، آپ 100 سال میں بھی نہیں نکل سکتے ہیں۔ درست بات۔ جب تک آپ جو ہیں ان بالادست طبقوں پہ ہاتھ نہیں ڈالیں گے، لینڈ ریفارمز نہیں ہوگا، شفاف ٹرانسپیرنٹ الیکشن، شفاف سے مراد میری یہ ہے یہ شیشہ ہے، سامنے نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو جب تک یہ نہیں ہوگا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صورتحال ہو جائے گی، تو میرا ذاتی یہ خیال ہے اور میں نے جو کچھ سیکھا ہے اس کے تحت ایسا ممکن نظر چلیں نہیں جی، ہے۔ ختم ہو گیا ہمارا وقت۔ ناظرین کرام، آج کی گفتگو میں جو نتیجہ میں نے اخذ کیا وہ یہی ہے کہ آپ کو تمام تر اختلافات بھلا کر معین اللہ شاہ صاحب نے جیسے تجویز دی کہ ایک جگہ پہ بیٹھیں، پاکستان کی بات کریں، عوام کی بات کریں، اسی طرح حل نکلے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔